السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انسان کی زندگی اس دنیا میں ایک تربیت کے سلسلے سے گزرنے کا ہی نام ہے, اور ایک وقت پہ جا کے اس نے اس کمال تک پہنچنا ہوتا ہے, جسمانی لحاظ سے بھی اور روحانی لحاظ سے بھی, جس سے اس نے ایسے ایسے عمل کرنے ہوتے ہیں جس کا تعلق اس کی دین, اس کی دنیا اور اس کی آخرت کے ساتھ ہے, جس کا تعلق اس کی روزمرہ کی زندگی کے ساتھ ہے, جس کا تعلق اس کے رشتہ داریوں کے ساتھ ہے. اس لیے ہمارا دین اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدائی سالوں کے اندر بچوں کی نشوونما جسمانی لحاظ سے ہو یا روحانی لحاظ سے ہو, اصولوں کے لحاظ سے ہوں یا نظریات کے لحاظ سے ہوں, اخلاقیات کے لحاظ سے ہوں یا عادات کے لحاظ سے ہوں, اس پر بہت زیادہ زور ڈالتا ہے اور تنبیہ بھی کرتا ہے کہ یہ وہ عمر ہوتی ہے جس کے اندر جو بنیاد رکھ دی جائے, اسی کو لے کے ایک انسان آگے جا کے زندگی کے اندر اپنی شخصیت کو بناتا بھی ہے اور اس شخصیت سے کام بھی کرتا ہے. اس لیے 7 سال کی عمر سے نماز کی طرف اور 10 سال کی عمر میں تھوڑی سی سختی, اور پھر آگے جا کے نماز کو فرض کیا گیا. المدرار انسٹیٹیوٹ نے ایک ایسا کورس مرتب کیا ہے جس میں ہم صرف ساتھ رہنا چاہتے ہیں, ہمارے بچوں کے, ہمارے لوگوں کے, ان بڑے لڑکوں کے بھی اور بچیوں کے بھی جنہوں نے ابھی عملی زندگی کے اندر قدم نہیں رکھا, تاکہ وہ ساتھ رہیں, وقت گزاریں, اور اس میں ان کی کچھ سوچ, ان کی بنیاد, ان کے اصول, کچھ ان کی عادات اور ان کے اخلاقیات پر وہ کام کیا جائے, جس کے تحت وہ آگے جا کے ایک کامیاب زندگی دنیا اور آخرت میں بنا سکیں. اس کے لیے تربیہ نام سے ہم نے ایک کورس لانچ کیا ہے, جس کے اندر اگر آپ شامل ہوں گے یا آپ کے بچے شامل ہوں گے, تو ہم امید رکھتے ہیں کہ ہم اپنا صدقہ جاریہ اپنے مستقبل کے ان ہیروز, اپنے مستقبل کے ان لیڈران, اپنے مستقبل کے ان قائدین کے اندر وہ صفات کو انہینس کرنے کی کوشش کریں گے, جس کے تحت ایک انسان جنت بھی کما سکتا ہے اور دنیا بھی کما سکتا ہے. جزاکم اللہ خیر واحسن الجزا.